ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਗੰਦਾ ਤੇ ਖਬੀਸ ਆਦਮੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਖਬੀਸ ਜਿਹਨੂੰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਹਿਣ, ਦੱਸੋ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਰਿਹਾ। ਬਾਹਰ ਸੂਰਤ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਜਹਾਲਤ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਉਹ ਕਰੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਸ਼ਦੀਦ ਹੈ नफरत सी, तो कवे मैं सदके जावा या रसूल अल्लाह, कवे गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है। मिल के बोलो अपने दावे अंदर सच्चा नबी अलैहिस्सलाम ना प्यार कर दे हो। शिरक तो नफरत करो, बिदत तो नफरत करो, ते नमाज नाल अपनी नींद नालों नहीं जान नाल बहुता प्यार करो। नबी अलैहिस्सलाम नूं हराम तो बड़ी नफरत सी। ਤੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਬਾਜ਼ ਮੁਸਲਮਾਨ ਪੁੱਜ ਕੇ ਲੱਭ ਕੇ ਹਰਾਮ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ, ਬਾਜ਼ ਜੱਜ ਰਿਸ਼ਵਤ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਡਰੇ ਡਰੇ ਬੋਲਦੇ ਹੋ। ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰਾਨ ਬਾਜ਼ ਰਿਸ਼ਵਤ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਬਾਜ਼ ਵਕੀਲ ਕਾਤਲਾਂ ਕੋਲੋਂ ਰਿਸ਼ਵਤਾਂ ਲੈ ਕੇ, ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਤਲ ਹੈ, ਓਏ ਹੋਏ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਕਾਤਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਾਲਮ ਵਕੀਲ ਖੜਾ ਹੈ। ਇਮਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸੋ अम्मा ऐशा सदीका फरमांदियां ने मैं नबी अलैहिस्सलाम ने जिन्नी जिंदगी गुजारी है ना, ध्यान नाल गल सुनियो, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं सब नालों ज़्यादा नफरत अम्मा पाक फरमांदियां ने झूठ तो सी। कोई नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सामने कोई झूठ वाला मामला आउंदा सी ते आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे चेहरे दा रंग बदल जांदा सी। और हलाला वेख लो, नबी पाक नूं हलाले तो इन्नी नफरत है, उच्ची करो। हलाला करन वाला ते हलाला कराण वाला नबी पाक ने दोवां ते लानत कीती है कि नहीं? ते साडे बाज़ मदरसियां च मुसलमानां ने हलाले सेंटर खोले ने कि नहीं? जे मैं इंज ही लगा रहा तो लो 20-25 मिनट तो इस गल ते लग गए ने। उहदी वजह है कि मैं कोई रट्टी रटाई तकरीर नहीं करना आया, मैं मुसलमानों तुहाडी कामयाबी की कुंजी लैके आया, एक दर्द लैके आया, एक फिक्र लैके आया। यह सीरत मनान का ना नहीं, ये सिर्फ रबीउल अव्वल के अंदर डांस भंगड़े जलूसा का ना नहीं। उन्होंने चीज़ों तो नफरत करो जिन्होंने चीज़ों तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नफरत करते रहे, और उन्होंने चीज़ों ना मुहब्बत करो जिन्होंने चीज़ों ना नबी अलैहिस्सलाम मुहब्बत करते रहे। मैं तमहीदी तौर पर तुहानूं दस्सिया सब नालों ज़्यादा नफरत शिरक तो सी, बिदत तो सी, बेनमाज बंदे तो सी, हराम तो सी, झूठ तो सी, हलाले तो सी। तो इस तरह ही जे मैं लगा रहा फिर दे असर तक भी जुमा पढ़ते रहेंगे, फसलों बाद फिर मैं मैंबर पर खड़ा हो जाऊँगा। लो मैं बड़े ही इख्तिसार नाल, ज़्यादा नहीं, तुहानूं 4 चीज़ां दस देना कि जिन्हां चीज़ों तो नबी पाक नूं बड़ी नफरत सी। ज़रा उच्ची आमीन कह के मेरे सीने ठंड पायो। अल्लाह पाक एक कबर अंदर जान तो पहले पहले सानू इन्हां 4 चीज़ां नूं छड्ड के अल्लाह अपने दिल च इन्हां दी शदीद नफरत पैदा करन दी तौफीक अता फरमा। एक गल इह कि इन्हां चीज़ां नूं छड्डना है, फिर इन्हां चीज़ां दी अपने दिल अंदर नफरत रखनी है। 2 काम करने ने, फिर होएगा पता की, कदम चुकोगे जमीन भी सुभान अल्लाह कहेगी, कदम चुकोगे रहमत दे फरिश्ते भी तुहाडे ते सलाम नाज़िल करनगे। इन्हां 4 चीज़ों औखे सौखे होके अपनी जिंदगी चो कड्डो, वरना इन्हां 4 चीज़ों ने घर बर्बाद कर दिते, जमातां बर्बाद कर दित्तियां, तंजीमां बर्बाद कर दित्तियां, मुस्लिम मुआशरे का सत्यानाश कर दिता। ज़ाहिर है जिथे वो काम होणगे, जिहड़ा बंदा वो काम करेगा जिन्हां कामां तो शदीद नबी पाक नफरत करते रहे, उची बोलो सुखी रह सकदा? वो काम अच्छा हाजी साहब हो ही नहीं सकता जिस काम तो नबी पाक ने शदीद नफरत की होवे। ते आखिर ते मैं तुहानूं 2 वजीफे दसने ने जिन्हां वजीफियां ने नबी पाक प्यार बड़ा करते रहे ने। ए 4 नफरत वाले काम छड़ दवो, ए 2 वजीफे करते रहो, इंशाअल्लाह जन्नत के 8 दरवाजे तुहाडा इस्तकबाल करनगे। लो हुण बड़े ही इख्तिसार नाल सबक दी तरह एक कॉपी ते जाके चीज़ां लिखिया जे। एहसान भाई यज़दानी सिटी सेंटर वाले और दूसरे भाई तशरीफ फरमान है, यूट्यूब पर बार बार ये प्रोग्राम सुनिया जे। लो हुण चंद गुजारिशात करके मैं इंशाअल्लाह नमाज खड़ी करनी है। एक मैनू ना तुहाडे ते अज बड़ा ही प्यार आ रहा है, इन्नी हबस गर्मी और इन्नी मुहब्बत नाल तुसीं आए हो। मैं फिर ना एक दुआ करा, अल्लाह इन्हां दे माल जान च बरकतां कर दे, अल्लाह सारी जिंदगी किसी का मुहताज ना करी, अल्लाह सानू तौहीद ते गैरत ते शहादत दी मौत नसीब फरमाई, अल्लाह सानू बिदत दी लानत तो बचाई,
بھائی آمین کہندے نہ تھکیا کرو اللہ جے کتے کو نماز اندر ڈھل مٹھے تے اللہ نماز نال جان نالوں بہتا پیار کرن دی توفیق عطا فرمائی اللہ سانو جھوٹ تو حرام تو محفوظ فرمائی جنہ کماں تے نبی پاک لعنت کیتی ہے اللہ محفوظ فرمائی الہ العالمین نے کی فرمایا ہے فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا اگر مسلمانوں نبی علیہ السلام نال محبت کر دیو تو پھر جہالت جو باہر نکلو انہاں چیزاں تو نفرت کرو جنہ چیزاں تو نبی پاک نفرت کر دے رہا ہے انہاں چیزاں تو دور چلے جاؤ جنہ چیزاں نو نبی علیہ السلام نے نفرت دی نگاہ تو ویکھیا ہے حضرات اسی وقار آئیے جڑی میں سب نالوں پہلی گل دسنی چاہنا فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ واليوم الآخر وذكر الله كثيرا نبی علیہ السلام تو بخیلی تو بڑی نفرت سی بخل تو بڑی نفرت سی کنجوسی تو بڑی نفرت سی کنجوس مکھی چوس بندے تو نبی پاک نو بڑی نفرت سی اور لوگو اللہ دا واسطہ جے نبی پاک نہ پیار کر دیو پھر گن گن کے نہ رکھیا کرو جوڑ جوڑ کے نہ رکھیا کرو جے رب نے دیتا ہے تو پھر بھیناں نو خالی نہ لٹایا کرو پھر مدرسیاں دے خرچ کرن اندر بخل نہ کریا کرو میں نبی علیہ السلام دی سیرت پڑھی ہے جدوں کوئی بندہ بخیلی کردہ کنجوسی کردہ نبی علیہ السلام دے چہرے دا رنگ چینج ہو جاندہ تے جدوں کوئی بندہ سخاوت کردہ نبی پاک دا چہرہ چن دی طرح چمکدہ نبی پاک کو سیاباں ہوندے سخاوتاں کر دے تے نبی علیہ السلام جدوں ویندے نبی پاک دا چہرہ کھل کھلا جاندا نبی علیہ السلام نو گن گن کے رکھن تو جوڑن تو بڑی نفرت ہے لوگ ارباں چھڈ گئے کروڑاں چھڈ گئے او کاڑے رنالے خرد دا مینوں نہیں پتا فیصل آباد اندر میں درجناں بندے جاننا جڑے ہزاراں بندیاں نو موٹر سائیکل لے کے دے سکدے سن نہیں دے کے گئے ہزاراں بندیاں نو فریجاں لے کے دے سکدے سن نہیں دے کے گئے ہزاراں بندیاں نو پلاٹ لے کے دے سکدے سن نہیں دے کے گئے پلاٹ چھڈ گئے کوٹھیاں چھڈ گئے بینک بیلنس چھڈ گئے قبراں اندر ٹر گئے اج اولاداں گل چھڑے اراڑیاں نے لوگوں میں رب دا واسطہ دے کے کہنا جے نبی نال پیار کر دیو تے سخی مزاج بن جاؤ لٹن والے نہ بنو جوڑن والے نہ بنو لٹان والے بن جاؤ ساڈے نبی علیہ السلام نو تے انی سخاوت دے نال محبت ہے آقا فرماندے نے حدیث پسند آئے تے پھر ذرا توجہ رکھیا جے آقا فرماندے نے جے میرا اللہ اود پہاڑ بھی میرے سامنے سونے دا بنا دوے 3 راتاں بعد چوں گزرن میں سارے دا سارا اود پہاڑ بھی اللہ دے بندیاں اندر تقسیم کر دیاں نبی پاک علیہ السلام نے ایک دفعہ عصر دی نماز پڑھائی تے نبی علیہ السلام جلدی جلدی گردنہ پھلانگ کے اپنے حجرے اندر چلے گئے فَفَازِ النَّاسُ مِن سُرْعَتِهِ حدیث اندر میں پڑھے ہیں صحابہ گھبرا گئے اللہ دے نبی علیہ السلام کدی بھی انی تیزی نال گردنہ پھلانگ کے اپنے حجرے اندر نہیں گئے اج خیر ہوئے پیغمبر علیہ السلام نے انی جلدی کیوں کیتی ہے صحابہ بیان کر دینے نبی علیہ السلام جدوں واپس آئے تے اسی پوچھیا اللہ دے نبی کدی بھی انی جلدی اپنے مسلے تو اٹھ کے تسی حجرے اندر نہیں جے گئے پیغمبر وجہ کی ہے سبب کی ہے نبی پاک نے فرمایا میرے حجرے دے اندر ایک سونے دی ڈلی سی تے میرے ذہن اندر خیال آیا میں سورج ڈبن تو پہلے پہلے اللہ دے رستے اندر صدقہ کر دیاں ایک حدیث سن لو تو پھر میں دوسری گل تانوں دسنا نبی پاک علیہ السلام نے ایک دفعہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 5-6 اشرفیاں دتیاں یہ جو سمجھ لو سونے دے دینار دیتے آپ نے فرمایا عائشہ اللہ پاک دے رستے دے اندر انہاں نو صدقہ کر دیو خیرات کر دیو اچھا جڑے بندے نو اج دے جمعے چو کوئی بھی گل یاد نہ رہے اے حدیث اپنے گلے دی مالا بنایا جے انقلاب واسطے اے حدیث ہی کافی ہے اگر میں
فیصلہ بادوں تواڈے کول آ کے مسند احمد بن حنبل دی اے صحیح حدیث بطور تحفہ دے جانا، اللہ دی قسم میرا ضمیر مطمئن ہے کہ میں رنالہ خرد مرکز نداء الاسلام آن دا حق ادا کر دیتا ہے۔ سنیو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی سخاوت اور آپ نو کنی فکر ہے کہ اللہ دے رستے اندر میں خرچ کراں۔ نبی پاک جوڑ جوڑ کے نہیں سن رکھ دے، گن گن کے نہیں سن رکھ دے۔ آپ نے فرمایا عائشہ 6-7 جڑے دینار نے نا اے اللہ پاک دے رستے دے اندر نہ تسی صدقہ کر دیو۔ اماں فرماندیاں نے میں لے کے رکھ لے، اللہ دا کرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی طبیعت اچانک ناساز ہو گئی، آپ بیمار ہو گئے، میں آپ دی تیمارداری دے دیکھ بھال اندر مصروف ہو گئی۔ اللہ پاک دا کرنا اللہ پاک نے نبی علیہ السلام نو چند دنوں تو بعد صحت عطا فرما چھڈی۔ اماں فرماندیاں نے جدوں پیغمبر علیہ السلام نو صحت ملی، آپ علیہ السلام فرماندے نے عائشہ کیا تم واقعہ وہ 6 دینار اللہ دے رستے اندر صدقہ کر دیتے نے جڑے میں تینوں دیتے نے؟ سجدہ کہن لگی اللہ دے پیغمبر تسی بیمار ہو گئے، مینوں خیرات کرنا یاد نہیں رہا۔ تے نبی پاک نے فرمایا عائشہ میرے کو لے کے آؤ۔ اماں فرماندیاں نے میں 6 دینار لے کے آئی، فوضعها فی کفہ، اے نبی علیہ السلام نے اپنی ہتھیلی تے رکھے۔ آپ نے فرمایا عائشہ اجے تک صدقہ نہیں ہو کیتے تے میرے تے مرض بھی آ گئی سی، اگر اسے مرض اندر میں اپنے رب نال ملاقات کر لیندا تے 6 دینار میرے گھر اندر ہوندے تے دس میں اپنے رب دا کیویں سامنا کردا؟ حق حلال دے 6 دینار نبی دے گھر رہن تے نبی پاک فرماندے نے میں اللہ دا کیویں سامنا کردا؟ رشوت خوراں جے رشوت کھاندا مر گیا تے رب دا کیویں سامنا کرے گا؟ سود خورا جے سود کھاندا مر گیا تے رب دا کیویں سامنا کرے گا؟ چندے خورا جے چندہ کھاندا مر گیا تے رب نہ کیویں سامنا کرے گا؟ فیکٹری تے دکان چوں چوری کر کے جوڑی جانا اوے بھیڑاں دا حق کھا کے مر گیا تے رب دا کیویں سامنا کرے گا؟ رب دا واسطہ دے کے کہنا لوگوں لٹن والے نہ بنو، اور لوگوں لٹان والے بنو۔ کمزور بھیڑاں اگے جھوٹ نہیں بولی دا، کمزور بھراواں نہ جھوٹ نہیں بولی دا۔ جے رب نے دتا ہے کوئی قرض لین آوے تے دے دیا کر، کوئی اللہ دے ناں تے آوے تے دے دیا کر۔ نبی پاک نے فرمایا سی گن کے نہ دیا کرو، رب بھی گن کے دے گا۔ اگلا ٹکڑا پسند آئے تے کہیں نہ پھر سبحان اللہ۔ تے فرمایا بغیر گنن تو تسی دیا کرو تے بغیر گنن تو تانوں رب بھی عطا کردا رہے گا۔ کتھے حافظ محمد لکھوی رحمت اللہ علیہ یاد آ گئے، ایک نا سکھ سی، سکھ نبی علیہ السلام نے فرمایا سب نالوں وڈی بے برکتی ہے بندہ اٹاں دے اندر گارے دے اندر اپنے پیسے دا بیڑا غرق کرے، پیسے دا غلط استعمال نہ بیٹے کرو، غریباں دا خیال کرو، قریب رشتہ داراں دا خیال کرو، غربت دا کسے دا مذاق نہ اڑاؤ۔ وہ نہ محل پیا بناتا سی، کوٹھی پیا بناتا سی، تے حافظ محمد لکھوی عباس بزرگاں نو اگر پتہ ہے انہاں دا بڑا دیسی انداز ہوندا سی۔ وہ سکھ اپنی کوٹھی بنایا تے کول کھلو کے پتہ کی آندے نے؟ رنگ محل بناون احمق، رنگ محل بناون احمق تے خرچن مال ربانا، موت آئی سب چھوڑ علاقے تے قبری کرن ٹھکانا۔ حافظ صاحب نے جدوں پڑھیا تے سکھ رون لگ پیا، کہنے لگا حافظ جی ذرا ایک باری پھر پڑھیا جے۔ تے حافظ جی آندے نے رنگ محل بناون احمق تے خرچن مال ربانا، موت آئی سب چھوڑ علاقے قبری کرن ٹھکانا۔ لوگوں میں دسنا چاہنا جے نبی علیہ السلام نال پیار کر دیو پھر بخیلی تو نفرت کرو، پھر کنجوسی تو نفرت کرو۔ لو جی ہن اگلی گل 4 گلاں کرنیاں نے، 3 بڑے اختصار نہ سن لو۔ میں دعا کرنا محبت نہ آمین کہنا اللہ بخیلی دی لعنت تو محفوظ فرما دے۔ جڑا بندہ بخیل ہے او دے اندر 38 گناہ ہونے جنہوں جوڑ جوڑ کے گن گن کے رکھن دی عادت ہے۔ 1 لاکھ تو بعد دوجا، دوجے تو بعد تیجا، چیدے تو بعد چوتھا، لکھاں روپیہ انہیں جوڑے ہے تے کتے انہوں مدرسے تے خرچ کرن دی توفیق نہیں، کسے غریب تے خرچ کرن دی توفیق نہیں۔ اور لوگوں کسے نو پلاٹ لے کے دے سکتے ہو تے لے دیو، کسے نو کوئی موٹر سائیکل لے کے لے سکتے ہو تے لے دیو، صدقہ جاریہ کسے نو سواری لے کے دینا، کسے نو سائیکل لے کے دے سکنا تے لے دے، سب نالوں بڑا ہی صدقہ جاریہ۔
बाहर सूरज जे नबी पाक नाल प्यार है ना, फिर मुहब्बत का पहला तकादा उन्हां चीज़ों तो नफरत करो जिन्हां चीज़ों तो नबी पाक नूं नफरत है। कंजूस बंदे तो नबी पाक नूं बड़ी नफरत है, कंजूसी बखीली तो नबी पाक नूं बड़ी नफरत है। हुण दुआ मैं करनी है तो आमीन तुसीं कहनी है, कबूल सोने रब ने करनी है। अल्लाह सानू मरन तो पहले पहले दरिया दिल बनन दी तौफीक अता फरमा। और जरूरी नहीं बंदा करोड़ापति होवे, 15,000 लेना ये चो भी 500 रुपया दिया कर, अपनी आखरत बनाया कर। साडे महल्ले च एक बंदा है, यजदानी साहब तवज्जो करियो, वो बंदा ना एक दिन मैं बड़ी मौज च बैठा सा तो मैं क्या दस यार किहड़े मुल्क जाना ही, जेड़े मुल्क जाना है मैं तेनों वीज़ा मंगा देना, दस लंदन जाना ही कि मदीने जाना ही, तवज्जो करियो। दिहाड़ी करने वाला गरीब जिहा बंदा तो वेखो ने जवाब की दिता, आंदा शेख साहब लंदन की लैन जाना है, मदीने ही मैनू कल दिओ तो उत्थे मस्जिद नबी के खादमां चों मैनू वीज़ा लै दिओ ताकि कल कियामत वाले दिन मैं मस्जिद नबी के खादमां चों उठाया जाऊँ। रंग महल बनावन अहमक ते खर्चण माल रुबाना, मौत आई सब छोड़े लाके कबरी करन ठिकाना। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। दूसरी शायद जे तो नबी अलैहिस्सलाम बड़ी नफरत करते, तवज्जो फरमाना, दूसरी शायद जे तो नबी पाक नूं बड़ी शदीद नफरत सी, उस शय का नाम है सख्ती। केड़ी शय बोलियो ना, केड़ी शय? हर वेले दूसरे का खून चूस के ही रखना, मत्थे ते वट्टी पा के रखना, दिल नूं पत्थर ही बना के रखना। हाजी साहब किसे वेले बतौरे मेडिसन बतौरे दवाई सख्ती की लोड़ पैंदी है, लेकिन वो कदी कदी थोड़े जे वक्त वास्ते बस। मैं ये नहीं कहता कि नरमी नरमी करके तुसी बच्चियां नूं बेगैरत बना लो, बेहया बना लो, बीवी नूं आवारा बना लो, नहीं। दवाई के तौर पर मेडिसन के तौर पर गाहे गाहे सख्ती की जरूरत पैंदी है, लेकिन इनू बतौरे गजा नहीं रखना, बतौरे गजा नरमी नूं गालिब रखना। नबी अलैहिस्सलाम नूं सख्ती तो बड़ी नफरत है। पर इधर वेखियो, गुस्सा ना करियो, मैं 70% बड़े बड़े नेक बुजुर्ग भी वेखे ने ते बड़े बड़े अच्छे नमाजी भी वेखे ने, नमाज पूरी दाढ़ी पूरी, लेकिन इन्नी सख्ती इन्नी सख्ती इन्नी सख्ती इन्नी सख्ती शायद पहाड़ अंदर भी इन्नी सख्ती नहीं। इन्नी जिद इन्नी जिद इन्नी जिद। कई बीबियां अपने बंदियां ना इन्नी जिद करदियां ने, इन्नी जिद करदियां ने गमी खुशी दी मौके ते कि जाना भी नहीं तो उची बोलो बंदे नूं जान देना भी। बीबी क्यों लानत खटनी है, क्यों कतारमी कर रही है, जे किते वादा घाटा होवे है क्यों घर च लड़ाई पा के बह गई है, जिद पा के बह गई है। मैं अपनिया मुसलमान खवातीन की खिदमत गुजारिश करांगा, बेटे आखिर हद तक नरमी नरमी नरमी, माफी का बहाना लभना है, जोड़न का बहाना लभना है। किस हद तक नबी अलैहिस्सलाम नूं सख्ती तो नफरत सी ते नरमी पसंद सन। 2-3 वाकया सुन लो फिर मैं तीसरी गल करना। पहले सोहने नबी अलैहिस्सलाम दे दरूद ना पढ़ लीए। जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के अंदर तशरीफ फरमा ने, मस्जिद नबी दे अंदर दुआ करा अल्लाह तुहानूं उत्थों दीयां नमाज़ां नसीब करे। सारे मुहब्बतना मिल के अल्लाह तुहानूं उत्थों दे जुमे नसीब फरमाए। हाजी साहब बड़ी सुनने वाली गल है, तिरमिज़ी शरीफ अंदर मैं रवायत पढ़ी है और ये रवायत मुकम्मल बहुत घट बयान होंदी है, क्योंकि अमूमन साडे जिहड़े वाइज़ीन ते उलमा ने ना वो बुखारी मुस्लिम वाली रवायत बयान कर देंदे ने। तिरमिज़ी अंदर जिहड़ी तरतीब नाल आउंदी है ना बहुत घट बयान हुई है। नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा ने, एक बंदा आया, उन्हें सब तो पहले आके नमाज पढ़ी तो नमाज पढ़ के पता की आंदा है, या अल्लाह मेरे ते भी रहम कर दे ते हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते भी रहम कर दे, तो या अल्लाह किसी तीसरे बंदे ते रहम ना करी। हुण गल वट वाली है वे कि नहीं कि तू ठेकेदार अल्लाह की रहमत दा।
تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ کا تہجرت واسعہ کرمالیا کی لوڑ پئی اللہ دی رحمت نو ایک چھوٹی جی ڈبی چ بند کرن دی جی اللہ ساریاں تے رحم کر کے انہوں معاف کر دے تو بھاؤ دس اللہ دی رحمت کوئی مک جانی وہ بے خبر بندہ کسے ویلے کوئی زبان چوں بے خبری نال جملہ کٹ دے تو اچھی بولو وہ دل گھور کے ویکھنا مسیتے بیٹھے ہو گھور کے ویکھنا تسی ویکھنا وہ بڑے بڑے جاہل بندے مسجد اندر آ جاندے نے بے خبر بھا جی ضروری ہے ہر بندہ تیرے ورگا سمجھدار تے پڑھیا لکھیا ہی مسجد چاہتا ہے لقد تہجرت واسعہ کی لوڑ پئی سی اللہ دی رحمت بہادر ڈبی چ بند کرن دی خیر نبی علیہ السلام نے اینی گل کہی تے تھوڑا جہا اگے گیا تے مسجد اندر ہی پیشاب کرنا شروع کرتا مسجد نبی چ پیشاب ہو رہا ہے تے اللہ دے نبی ویکھ رہے نے تھوڑی جی مینوں اجازت دیو اگر ساڈے مسجد دے بابے تے ساڈی مسجد دی انتظامیہ تے ساڈے مسجد دے نمازی کتے نرم مزاج ہو جان اللہ جاندا جے مسیتے پیر دھرن نوں جگہ نہ ملے اسی تے نویں بندے نے جو گھور کے پیراں تو لے کے سر تک وینے جویں ادنا کوئی 751 ہے انہوں سینے لاؤ پیار کرو اپنے چھاتیاں چوڑیاں کرو اے محبت تے شہر دے ڈرم بن جاؤ وقت دی سب تو بڑی ضرورت ہے سخت مزاج بندہ سب نالوں زیادہ بیڑا گرک اپنی صحت دا کردا ہے سب نالوں زیادہ بیڑا گرک اپنے نامہ اعمال دا کردا ہے مسجد نبی چ پیشاب ہو رہا ہے تے اللہ دے نبی ویکھ رہے نے صحابہ لپکے صحابہ ڈانٹنا شروع ہو گیا اپنے فرمایا صحابہ رک جاؤ سارے مل کے بولے ہو پیشاب کرن والے نو نہیں روکیا ڈکن والے صحابہ نو روکیا اے جے نبی علیہ السلام دی نرمی جدوں فارغ ہویا تے نبی پاک نے بلا کے فرمایا یار گل سن سیاںا بیڑا بندہ ہے اوے مسجداں نماز پڑھن واسطے نے مسجداں پیشاب کرن واسطے نہیں تے صحابہ نے فرمایا انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین اوے تسی متھیاں تے وٹ پاؤن واسطے نہیں جی آئے تسی تے محبتاں تے نرمیاں تقسیم کرنا آئے ہو شیطان ایری چوٹی دا زور لا دیندا ہے کہ اس بابے چ میں چڑچڑاپن کیویں پیدا کرنا ہے اینو ضدی کیویں بنانا ہے سخت کنوں کیویں بنانا ہے کیونکہ اینو پتہ ہے کہ اس بابے نو نمازاں پڑھدیاں دعاواں کردیاں رب رب کردیاں ساری عمر گزر گئی ہے تے رب نے اینو ایک جھٹکے چ معاف کر دینا ہے تے اینو میں معافی لین دینی اعلیٰ درجے دے رحیم بنو کریم بنو نرم مزاج بنو اچھا نبی علیہ السلام تشریف فرما سن سیدہ عائشہ بھی تشریف فرما سن یہودی آئے یہودی آ کے کہنے لگے السلام علیکہ استغفر اللہ یہ بڑے گندے لوگ سن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا معنی ہوتا ہے تواڈے تے اللہ دی سلامتی ہوے رحمت ہوے تے بولیو رحمت ہوے تے برکت ہوے تے السلام علیکم دا معنی ہے استغفر اللہ اللہ تینوں موت دے تے رب تیرا بیڑا گرک کرے یہودی بدبخت آ کے کہنے لگے نبی علیہ السلام نو السلام علیکہ ماں نو تیش آ گیا ماں نے آکھیا علیکم السلام واللعنہ بیڑا گرک تہاڈا ہوے تے تواڈے تے رب دی لعنت ہوے میرے نبی دے بارے جملہ بولتے ہو آپ نے فرمایا مہلن یا عائشہ رک جا میری عائشہ اینا سخت بولا جواب اندر بول کیوں بولے آئی اینیاں سختیاں عرشتے میرے رب نو پسند نہیں اور نبی پاک دے شان دے دفاع اندر جے ماں عائشہ سختی والا بول بولے تے او نبی نو تے اللہ نو پسند نہیں تو پیو نو اڈ اڈ کے بولنا تے بدبختہ دس رب نو کیویں پسند ہے تو وڈے بھرا نو اڈ اڈ کے پینا دس رب نو کہ بھیناں دا جینا حرام کیتا یہ گندیاں گالاں والی بھیناں ہی رکھیاں نہیں اے خون سکان لئی بیوی رکھی او خون سکان لئی ماریاں اے مہمان پراؤنیاں بھیناں تھیاں ہی رکھیاں جے اللہ ماشاءاللہ نبی علیہ السلام حضرت حسن نو چمن ڈے سن سینے لان ڈے سن بڑا پیار کر رہے سن حضرت حسن نو ہی حضرت حسین نو دعا کرو اللہ جنت انہاں دا ساتھ نصیب فرمائے تے ایک بندہ کہنے لگا اللہ دے نبی صاحب تسی بہت چم دیو پے اہیں تے کدی نہیں بدے چومے تے نبی نو سختی تو اینی نفرت سی آپ نے فرمایا کہ تیرے دل چ اللہ نے رحم کڈ لیا تے دس میرا کی قصور ہے
محبت کے یوں جس نے دریا بہائے، دل ان کا بھی چھینا جو سر لینے آئے، یوں بندہ نوازی کے جوہر دکھائے، خود کھا کے جو اور جواہر لٹائے، خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی جس نے گالی اسے بھی دعا دی۔ اچھا جی، میں ہوں تیسری گل کر لگا، میں دھیان میرے وال کریو۔ میں ویسے 10-12 بندیاں نو جاننا، حاجی صاحب میرے وال ویکھنا ہے، وہ اگر اپنے چو سختی کٹ دین نا، کی کٹ دین تے پاسے دا سونا نے کی نے صرف انہاں دی پرسنالٹی، شخصیت اور رب نے جڑیاں صلاحیتاں دتیاں نے نا، انہاں ساریاں دا ستیہ ناس کر دیتا ہے۔ زبان دی سختی، رویے دی سختی تے سلوک دی سختی۔ تسی بولنا نہیں پر بولیا جے، جانور تے بھی سختی نبی پاک نو پسند۔ ایک بندے نے چھری سامنے رکھی تے آپ نے فرمایا چھری چھپا، آرام نال زمین تے بچھاڑ اس جانور نو۔ پتا جی نہ انہیں بلی تے سختی کیتی تے اللہ نے اس عورت دی زندگی پر دیاں عبادتاں برباد کر کے تے اس عورت نو جہنم دا ایندھن بنا دیتا ہے۔ اللہ پاک سانو نرمی نہ پیار کرن دی توفیق دے۔ نبی پاک نو سختی تو بڑی نفرت سی، ادھے بھی آمین نہیں کہندے۔ اللہ سانو سختی دی لعنت تو بچا۔ سختی رکھنی ہے بطور دعا، بطور غذا نہیں۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا۔ 4 گلاں میں کہیاں سن تے 2 بیان ہو گئیاں نے، تے چلو تیسری بھی بیان کر دینا چونکہ وقت کافی ہو رہا۔ میں تہاڈا بڑا خیال ہے، 2 وظیفے بھی دسنے نے، تے تیسری بھی ذرا دھیان نہ سن لو، پر ایک باری سینے میرے ٹھنڈ پاؤ۔ اللہ سانو اپنی رحمت نہ بخیلی تو بچا، اللہ پاک سانو سختی دی لعنت تو بچا۔ اوے گھر بیٹھے اللہ نے تانوں عقیدہ توحید و سنت دے دیتا ہے، سخیاں دے امام بن جاؤ تے اللہ دے بندیو نرمی دے بادشاہ بن جاؤ۔ پھر تانوں 11 مولوی سد کے راتاں نو جلسے کران دی لوڑ نہیں، تہاڈی سخاوت ویکھ کے، تہاڈی نرمی ویکھ کے اللہ لوگاں نو مسلک کتاب و سنت دی سمجھ عطا فرما دین گے۔ سخاوت دے اندر اللہ پاک نے بڑی تاثیر رکھی ہے، نرمی دے اندر بڑی تاثیر رکھی ہے۔ تے نرم پتہ کہ ہو جے بننا ہے، پتھر مارن والے یارا، کی مارن والے؟ پتھر مارن والے یارا، جے تم میرے والے آویں سینے نال میں لاواں تینوں تے سیدھا ہی جنت جاویں۔ جانور نہ نرمی کریے تے او وش جاندا ہے، بیوی نہ بھی نرمی کریا کر، بھیناں نہ بھی نرمی۔ ہاں جتھے کوئی بغیرتی والا کام ہو جائے، جتھے کوئی رب رسول دی حد پھلانگی جائے، اوتھے چہرہ سرخ ہونا چاہیے۔ باقی معاملات اندر نرمی۔ آخری گل سنو تے نماز کھڑی کریے۔ فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا۔ بخیلی تو بڑی نفرت ہے۔ دوسرے نمبر تے بولو پھر بولو، سختی کرنی۔ تیسری گل سن لو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو نا زبان دی آوارگی تو بڑی نفرت سی۔ سارے سچ مسیتے وے کے بولے ہو۔ ہن اکثر مسلماناں دیاں زباناں آوارہ نے کہ نہیں؟ او بھائی جے نبی پاک نال پیار کر دیو پھر سخی بنو، پھر نرم مزاج بنو بھائی جان، پھر زبان تے پیرا مضبوط رکھو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا جے اس گل تے تہاڈا ایمان ہے نا کہ اللہ ہیگا ہے تے مر کے اللہ دی بارگاہ وچ پیش ہونا ہے، تے نبی پاک نے فرمایا سونی گل کرو ورنہ چپ رہو۔ پیارے بھائی میں حدیث پاک بچیاں نو پڑھانا، گھراں دے رولے مکانے جے، سیاست دے رولے مکانے جے، تنظیماں دے رولے مکانے جے، مسیتاں دے جھگڑے مکانے جے، گھر دے جھگڑے مکانے جے،
1000 ਹਦੀਸ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰ ਲਓ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਅੱਜ ਜ਼ੇਨ ਬਣਾ ਕੇ ਟੁਰ ਜਾਓ, ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਝਗੜੇ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਬੁੜ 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 ਬੋਲੀ ਜਾਣਾ, ਮੂੰਹ ਫਟ ਬੰਦਾ, ਜੁਗਤਬਾਜ਼ ਬੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੱਦ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਰੰਗ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ, ਇਹ ਜ਼ਬਾਨ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪੈਂਦੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਬੜੀ ਬਰਬਾਦੀ। ਬਾਜ਼ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਵੇਖੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਤੱਲੁਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਰਾਏ ਦੇਣ ਵਾਲੇ? ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਜੱਜ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ? ਥੋੜਾ ਬੋਲੋ, ਸੋਹਣਾ ਬੋਲੋ। ਨਬੀ ਸਰਬਾਨ ਦੀ ਆਵਾਰਗੀ ਤੋਂ ਬੜੀ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ। ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਸੁਣ ਲਓ ਫਿਰ ਗੱਲ ਮੁਕਾ ਛੱਡਨੇ ਆ। ਨਬੀ ਪਾਕ अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्ना अबग़ज़कुम इलैया व अबअदकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़यामा। नबी पाक फरमाते ने मैनू सब नालों ज़्यादा नफ़रत उस बंदे तो में, मैनू सब नालों ज़्यादा नफ़रत उस बंदे तो में, ते क़यामत वाले दिन सब नालों ज़्यादा मेरे तो दूर वो बंदा होएगा जिस 3 खामियां ने, असरसारून अल मुतशद्दिकून अल मुतफैहिकून। जेड़ा बंदा जुगतां मारदा है, वड़ाछां खोल खोल के गल्लां करदा है, ते मजलिसां 'च बह के तकब्बर वाले बोल बोलदा है। फरमाया मैनू सब नालों ज्यादा नफरत उस उम्मती तो है, और कियामत वाले दिन मेरे हौजे कौसर तो मेरे दो सब नालों ज्यादा दूर वो बंदा होएगा जेड़ा जुगतबाज होएगा, वृक्षां खोल खोल के गल्लां करदा होएगा, ते मजलिसां 'च बह के तकब्बर वालियां गल्लां करदा होएगा, लोकां नूं हकीर जानदा होएगा। तुहानूं रब दा वास्ता दे के कहना, आ जिन्ने थिएटरां वाले ने ना, आ मजाक रातां वाले, आ जिन्ने जुगतबाज ने, रनाला खुरद दे बासियो, पता नहीं जिंदगी रहनी है कि नहीं रहनी। मैं निशानदेही करके चला जे तुहाडी नस्ल दे बड़े वड्डे मुजरम जे, इन्हां नूं सुनिया ना करो, इन्हां तो नफरत करया करो। ये लोग इस हदीस की जद अंदर जे बड़े गंदे जुगतबाज जे, कबरां ना मजाक करदे जे, फरिश्तियां ना मजाक करदे जे, लोगों दीयां इज्जतां ना मजाक करदे जे, लोगों दीयां धीआं दा मजाक करदे जे, और ये फेसबुक के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए, यूट्यूब के जरिए तुहाडे घरां 'च दाखिल हो गया जे। वेख वेख के मैं वेखिया हर दूसरा नौजवान भी जुगतबाज बनता जा रहा है। हाजी साहब अब वजीफे सुनो, मैं नमाज खड़ी कर लगा। बाजारी बंदा तो बाजारी होया, दुनियादार दुनियादार होया। मैं 90% दीनदारां दी भी मजलिस वेखी है, उन्होंने भी भैड़ी आदत पै गई है मजलिसां 'च बह के जुगतां मारनियां, ते हर वेले हसी जाना हसी जाना हसी जाना। हालां नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा गल गल ते कह के लगा के हसदा है ना, अल्लाह पाक उहदे ते पहला अजाब सुट्टदे ने, अल्लाह उहदा दिल ही सख्त कर देंदे ने। उहनूं नमाज च रोना नहीं आउंदा, उहनूं कुरान पढ़दे रोना नहीं आंदा। मेरे प्यारे भाईओ, मैं अल्लाह दा वास्ता दे के कहना, खवातीन तवज्जो फरमाना, खवातीन नूं मैं खास कर कहना कि तुसीं ना 24 घंटियां च ना जे बड़े भी बोल बोलने ने ना, तो 24 घंटियां 48 जुमले बोलने ने, 48 कलमे बोलने ने, 50 कलमे नहीं बोलने। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। जिक्र दे अंदर रहो, जिक्र दे अंदर जरूरी बात करो, खामोश। फरमाया मैनू सब नालों ज्यादा नफरत उस बंदे तो मैं जेड़ा मुंह फटे। की है ना वड्डे दा हया, उची बोलो ते ना बेटे वड्डे दा भी हया करना है, बेटा छोटे दा भी हया। सोहने बोल बोलने ने, ऐ जुबान अल्लाह ने तलवार दा नहीं इहदे को कम लेना, बेटे तेशे दा कम नहीं लेना। इधर वेख, इहदे कोलों गटर दा कम नहीं लेना कि हर वेले गंद ही कड्डी जाए। इहदे को बरूद दा कम नहीं लेना। जुमला पसंद आया तो फिर सुभान अल्लाह कहना। इहदे कोलों शहद दा कम लेना, नहीं बोले। इहदे कोलों गुलाब दे फुल दी खुशबू दा कम लेना। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਫਾਤਿਹ ਬਣਨਾ ਹੈ। ਉੱਡ ਜਾਣਾ ਪੰਛੀ ਜਿਹੜਾ, ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੋਂ ਤੜਫੂ ਤੜਫੂ ਲਾਈ ਹੈ ਨਾ ਜੇ ਸ਼ੈ ਨੇ, ਜਵਾਨੀ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ। ਉੱਡ ਜਾਣਾ ਪੰਛੀ ਜੇ ਆਂਦਾ, ਇਹ ਪਤਾ ਕੀ ਆਂਦਾ ਅੱਡੀ ਚੁੱਕ ਕੇ, ਉਹ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਲਿਹਾਜ਼ ਕੀਤਾ। ਵਾਹ ਬਾਊ, ਬੜਾ ਬਾਊ ਹੈ। ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਲਿਹਾਜ਼ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਰੱਬ ਤੇਰਾ ਲਿਹਾਜ਼ ਕਰੇਗਾ। तेरे को 4 टके की आ गया, थोड़ी जी जवानी की आ गई, हुण तू प्यो नूं प्यो नहीं समझदा, भैणां नूं भैणां नहीं समझदा। उन्हां दे चेहरिਆਂ ਦੀਆਂ मुस्कुराहटां छीनना बेवकूफा, ਜਿਹੜੇ ਤੈਨੂੰ खुश वेंदे ने ते उन्हां ਦੀਆਂ भुੱखां ही उतर जांदियां ने। ਉੱਡ ਜਾਣਾ ਪੰਛੀ ਜਿਹੜਾ तेरे विच बोलदा, ਉੱਚੀ ਬੋਲਿਓ। ਉੱਡ ਜਾਣਾ ਪੰਖੀ ਜਿਹੜਾ
तेरे विच बोलदा कौडी भी नहीं मुल पैना तेरे इस खाली खौल दा डाडा तू हिसाब देना एक एक बोलदा खत्म हो जानियां ने शाना जो चेरियां कबर नूं उडीकां रोज़ रहिंदियां ने तेरियां मौत हर रोज़ पावे तेरे कर फेरियां खाली इत्थे आया है ते खाली इत्थों जाना ही भैणां ते भरावां तेरे कम नहीं आना ही। बाबे जी वकार में दसना है चाहना लोगों बखीली तो नफरत करो सख्ती तो नफरत करो जबान दी आवारगी तो नफरत करो किसी दे बारे कोई शान दे खिलाफ जुमला ना बोलो। कित्थे मैनू हदीस याद आ गई अम्मा ऐशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सईदा सफ़िया दे बारे कह दिता अल्लाह दे नबी है कद दी छोटी औरत ना तुसी शादी कर लईए। नबी हाला है भी कद छोटा है कोई गाली नहीं दिती कोई बुरा नहीं बोलिया। आपने फरमाया ऐशा नहीं मेरी ऐशा इहो जिहा बोल मूँह चो कढ़िया ही मिठे समुंदर सुट दिता जाए तो सारे मिठे समुंदर का पानी भी कौड़ा हो जाए। बंदे का कद छोटा होवे ते उन्होंने ताना नहीं देईदा एहसास नहीं दिलाईदा रंग काला होवे ताना नहीं देईदा एहसास नहीं दिलाईदा कोई गरीब घर दा होवे ना ताना नहीं देईदा एहसास नहीं देईदा कोई माड़ा होवे ना ਉਹਦੇ माड़े होने का मजाक ना उड़ाया करो। आप दे हसदे रहिंदे हो जुगता मारते रहिंदे हो अंदरों अंदरों मर जाता है तो वह किड्डा बदबख्त बंदा है जिन्हें जिहदा मजाक उड़ाया तो अंदर कमरे च बह के रोन डिया है। अल्लाह की कसम एक दा आंसू तेरे ते तजाब बन के डिगेगा तेरे ते अल्लाह का अजाब बन के डिगेगा। जिहड़ा तेरे गिरेबान ते नहीं ना आ सकता ਉਹਦੇ आंसुआं तो डरिया कर ਉਹਦੀ बददुआ तो डरिया कर किसी को बेइज्जत ना करिया कर किसी ना वादी काटी ना करिया कर। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा।